کے قطع نظر کہ ہم اس سے اس حد تک مطمئن نہیں صوبائی خود مختاری کے حوالے سے جتنی ہمارے مطالبات تھے. جو صوبائی خود مختاری ہم چاہ رہے ہیں 1947 سے لے کے اب تک 18ویں ترمیم اس کے برابر نہیں, لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ اندھی آنکھ سے ایک آنسو بھی غنیمت ہے. جو کچھ بھی ملا اگر اس کو چھیڑا گیا, اگر اس کو رول بیک کیا گیا تو اس کے اثرات بہت خطرناک نکل سکتے ہیں. جہاں تک صدارتی نظام کا تعلق ہے, کئی نظامات یہاں پر لائے گئے, صدارتی نظام بھی تھے, لیکن حالات جوں کے توں ہیں جب تک کہ منتخب اراکین کو یا آپ کے پارلیمنٹ کو مکمل اختیار نہیں دیا جاتا تب تک کہ کوئی نظام جو ہے یہاں پر سود مند فائدہ مند نہیں ہو سکتا. اگر اس طرح کے پینڈورا باکس کھول دیے گئے صرف اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے, پھر میں اس کو کہوں گا کہ اس کے نتائج جو ہے بہت خطرناک ہیں. کرتے ہوئے جو خواب میں بھی لوگ مسنگ پرسنس کی بات کرتے تھے, ان کو خدا نہ خاصہ کوئی خواب آ جاتا تھا تو وہ خوف کی وجہ سے تھے, وہ ٹکڑ کھڑے ہو جاتے. بلوچستان نیشنل پارٹی نے اس مسئلے کو سر فہرست رکھا اور حکومت وقت سے اپنے مطالبات میں نمبر ون پرائرٹی اس کو دی. لیکن میں نے وہاں پر بھی کہا ہے, حکمرانوں کی حکومت کے سامنے بھی کہا ہے کہ ان کا جو مسنگ پرسن کی جو بازیابی ہے اس سے میں قطعا مطمئن نہیں ہوں, نہ میں مطمئن ہوں نہ میری پارٹی مطمئن ہے. اور اس سلسلے میں چند مہینے پہلے ہماری سینٹرل کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا جس میں ہمیں تمام نکات پر جو خدشات کا اظہار کیا گیا, اور وہی ان سینٹرل کمیٹی کے میٹنگ کے جو فیصلے تھے وہ ہم نے وہاں تک پہنچائے. اس وقت تک جو بازیاب ہوئے ہیں, جو پچھلے مہینے ہمیں جو فگرز تھے, 313 کے قریب بازیاب ہوئے, اور اسی دوران 431 اور جو ہے لوگ مسنگ ہوئے. تو اس سے مطمئن میں کیسے, ہاں مطمئن میں تب ہوگا جب مسنگ پرسنس کے کیمپ بالکل ختم ہوں. ہر شہر ہر گاؤں سے جو لوگ مائیں بہنیں چیخ پکار رہی ہیں, جو فریادیں کر رہی ہیں, وہ ختم ہو تو پھر میں بھی مطمئن, وہ مطمئن ہوں گے تو پھر میں. سر مڈ ٹرم کی کوئی باتیں چل رہی ہیں, یہ احتساب جو ہو رہا ہے منصفانہ ہے یا بقول ان کے انتقامی کاروائی ہے؟ دیکھیں میں تو یہ نہیں کہہ سکتا اس وقت کہ جو ان پر دو ہاتھ ڈالے جا رہے ہیں محض کرپشن کی وجہ سے یا کچھ اور وجوہات بھی ہیں. ہونا چاہیے احتساب, سب کا ہونا چاہیے, لیکن کراس دی بورڈ احتساب ہونا چاہیے. صرف ایک طبقے, ایک پولیٹیکل پارٹی یا صرف اپوزیشن کا نہیں ہونا چاہیے, احتساب ہونا چاہیے. یہاں پر بدعنوانیاں ہوئی ہیں, کیا صرف پارلیمنٹ میں ہوئی یا عوام کے نمائندوں سے ہوئی؟ یہاں پہ جوڈیشری میں کرپشن نہیں ہوئی, یہاں پر مسلح افواج میں کرپشن نہیں ہوئی, یہاں پہ کاروبار میں اسٹاک ایکسچینج میں کرپشن نہیں ہوئی, یہاں پہ کاروبار میں کرپشن نہیں ہوئی, یہاں پہ عام کاروبار میں کرپشن نہیں کی گئی. تمام کا تمام ہے لوگوں کا جو احتساب کیا جائے, چاہے وہ حکومت کے سے ان کا تعلق ہو چاہے اپوزیشن کا تعلق ہو. اگر لاٹھی صرف ایک طرف ماری جائے گی تو اس پر شور بھی ہوگا اور اس احتساب کو جو ہے کوئی اچھی نظر سے نہیں دیکھے گا. ذرا صاحب ملک سے مسئلے حل نہیں ہوتے, ان کو عملاً اقدام کرنے ہوں گے. وہ ابھی تک ہمیں مطمئن نہیں کر سکتے, تو وہ چھ نکات ہم نے دیے ہیں ان کے مطالبات تو کوئی اور ہے, ہمیں تو پہلے مطمئن کریں, ان چھ مطالبات کو مانیں تو وہ بھی باہر بیٹھے وہ بھی دیکھیں گے ہاں بھائی کچھ ہے, حکومت واقعی اپنے اس بلوچستان کے مسئلے کو حل کرنا چاہتی ہے. ابھی تک تو ان چھ نکات ہمارے پورے نہیں ہو رہے. ہم کہتے ہیں جی ایک سڑک بنا, وہ بنا نہیں پا رہے. ہم کہتے ہیں لوگوں کو پینے کی پانی کی سہولت میسر کی جائے, یا بیماروں کو جو علاج کے لیے ہاسپٹل بنائے جائیں, بے روزگاروں کو روزگار دیے جائیں, یہ مطالبات پورے نہیں کیے جاتے تو ان کے مطالبات ان کو کیسے راضی کیا جا سکتا؟ ہمیں مطمئن نہیں کر سکتے, تو چھ نکات ہم نے دیے ان کے مطالبات تو کوئی اور نہیں, ہمیں تو پہلے مطمئن کریں, ان چھ مطالبات کو مانیں تو وہ بھی باہر بیٹھے وہ بھی دیکھیں گے ہاں بھائی کچھ ہے, حکومت واقعی اپنے پولیٹیکل
پارٹیاں نہیں بنتی، پولیٹیکل پارٹیوں کی بننے کی تاریخ ہے۔ لوگوں کو پینے کا پانی میسر ہوا، بچوں کو تعلیم کی سہولت میسر ہوئی، صحت کی سہولت میسر۔ کوئی ایک نقطہ بتاؤ کہ موجودہ حکومت نے آ کر اس مسئلے کو حل کیا ہوا ہے تو اس کے بارے میں کچھ کہوں۔ میرے خیال میں یہ صوبہ حکومت کچھ کہنے کی لائق ہی نہیں کہ اس کے بارے میں کچھ کہے۔ امید تو بہت کم ہے، 70 سالہ تجربات کو دیکھ کر، پچھلے دو حکمرانوں یا جو پولیٹیکل پارٹیاں اقتدار میں نہیں ہیں ان سے۔